पूरी हिस्ट्री में ऐसा जुल्म कहीं नहीं देखा गया जो आज फ़लस्तीन के साथ हुआ। उस पर अफसोस के अलावा कुछ नहीं किया जा सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो इरशाद फरमाया था कि तमाम मुसलमान जो हैं वो एक जिस्म। अगर उन शहीद बच्चों ने हमारा गिरेबान पकड़ कर ये कहा कि आप लोग क्या कर रहे थे जब हम पर जुल्म हो रहा था, मुसलमान तो एक जान है कि आपको तकलीफ़ नहीं हो रही। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सबसे पहले तो मेरे तमाम देखने वालों को सादिक बल की जानिब से निहायत ही मोहब्बत और खुलूस भरा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। आजकल दुनिया में देखा जा रहा है कि जो कुछ भी हिस्ट्री में हुआ मुसलमानों के साथ, चाहे वो कश्मीर में हुआ, बर्मा में हुआ, चाइना के जो मुस्लिम्स हैं उनके साथ जो हो रहा है, और जो इस पर दुनिया का रिस्पॉन्स है, ये भी हमने देखा। लेकिन पूरी हिस्ट्री में ऐसा जुल्म कहीं नहीं देखा गया जो आज फ़लस्तीन के साथ हुआ। एक मुल्क दूसरे मुल्क पर इस तरह से तशद्दुद कर रहा है, इस तरह के वेपन्स इस्तेमाल कर रहा है जो कि इंटरनेशनल लॉ में भी मना है। इसराइल फ़लस्तीन के साथ जो रवैया इख्तियार कर रहा है पूरी दुनिया के सामने वो रवा है, और इस पर जो पूरी दुनिया का जो रवैया है, मुस्लिम उम्मत का जो रवैया है, उस पर अफसोस के अलावा कुछ नहीं किया जा सकता। ख़वातीन और बच्चों को बुरे तरीके से जुल्म करके शहीद किया जा रहा है, कत्ल किया जा रहा है। कोई भी परवाह नहीं की जा रही, किसी की कोई परवाह नहीं की जा रही कि इंटरनेशनल लॉ क्या कह रहा है, और हमें जो बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक हैं उनका क्या रिस्पॉन्स होगा। इसराइल को किसी चीज़ की परवाह नहीं। अच्छा, ये परवाह क्यों नहीं है? क्योंकि उन्हें पता है कि कोई हमें कुछ भी नहीं कहेगा। आजकल के मुसलमान अपनी मसरूफियत किन चीज़ को बनाए हुए बैठे हैं? आजकल के मुसलमान अपनी मसरूफियत क्रिकेट मैच को बनाकर बैठे हैं। आजकल के मुसलमान जो पूरी उम्मत मुस्लिमा है वो अपनी मसरूफियत नाच गाने को बना के बैठी हुई है। हम अपनी वीडियोस वायरल कर लें इस चीज़ के लिए बैठी हुई है। कोई सीरियसनेस नहीं है कि हमारे मुसलमान भाइयों के साथ क्या रवैया हो रहा है, क्या जुल्म हो रहा है, किसी को कोई परवाह नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो इरशाद फरमाया था कि तमाम मुसलमान जो हैं वो एक जिस्म की मानद हैं। अगर एक जिस्म के हिस्से में कोई भी किसी भी किस्म का कोई परेशानी, कोई दर्द होता है तो उसकी वजह से पूरे जिस्म को तकलीफ़ होती है, वो परेशान हो जाता है। लेकिन हमारा हाल, हमारे जो रवैये हैं, हमारी जो प्रायोरिटीज़ हैं, वो सबके सामने हम खुद भी पहचान सकते हैं कि हम किस मकाम पर खड़े हो। वहाँ के मुसलमानों की हालत देखिए क्या हो रही है, किस तरह उन पे बम मारे जा रहे हैं, किस तरह बच्चे शहीद किए जा रहे हैं। तो आप वीडियोस तो उठाकर देखें, आपको अफसोस होगा। बाप वालिदैन अपने बच्चों को, सर कटे बच्चों को लेकर भाग रहे हैं, ज़ख्मी बच्चों को लेकर हॉस्पिटल की तरफ जा रहे हैं। अफसोस होता है देख के। हम अगर ये फील करें कि उन बच्चों की जगह हमारे बच्चे हों तो हमारा क्या हाल होगा। अच्छा, ये लगता है कि हम इसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके साथ हो रहा है, हमें कोई परवाह नहीं, क्या पता हमारे साथ भी यही हो जाए। ये वक्त, ये जो घड़ियां हैं, इसको गनीमत जाने और आवाज़ उठाइए। अब मुझसे कहा जाता है कि हम एक आवाज़ उठा के हमारे इंडिविजुअली तौर पर क्या होगा। चाहे किसी को कोई फ़र्क ना पड़े, चाहे कोई आपकी नहीं सुन रहा होता है, नहीं सुन रहा, इंडिविजुअल लेवल पर कोई नहीं सुनता। जब तक हुकूमती सतह पर ये चीज़ नहीं उठाई जाएगी तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जब क़यामत के रोज़ वो शहीद बच्चे, वो शहीद मज़लूम औरतें, वो बच्चे जब अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में शिकायत कर रहे होंगे
کہ یا اللہ ہم پر ظلم کیا جا رہا تھا تو تیرے جو بندے ہیں وہ خاموش بیٹھے، جو جن کو ہمارا درد فیل ہونا چاہیے تھا وہ خاموش بیٹھے ہوئے، تو ہم کہہ سکیں گے کہ یا اللہ ہم نے انڈیویجولی طور پر تو اپنی آواز اٹھائی تھی، اب اوپر کیا ہوا یہ ہمیں نہیں پتا، لیکن ہم نے اپنے طور پر جو ہم کر سکتے تھے وہ ہم نے کیا۔ لیکن اگر ہم نے آواز نہیں اٹھائی، اس کو برا نہ جانا، اپنے طور پر جتنا پروٹیسٹ کر سکتے ہیں وہ نہیں کیا، تو اگر ان شہید بچوں نے ہمارا گریبان پکڑ کر یہ کہا کہ آپ لوگ کیا کر رہے تھے جب ہم پر ظلم ہو رہا تھا، مسلمان تو ایک جان ہے، کہ آپ کو تکلیف نہیں ہو رہی تھی، تو ہم کس منہ سے اپنے آپ کو مسلمان اس وقت کہیں گے؟ ذرا سوچیے، کس منہ سے ہم یہ کہیں گے کہ ہم مسلم ہیں، ہم حضور کے امتی ہیں؟ کس منہ سے ہم کہیں گے؟ ہمیں اس وقت شرمندگی کے علاوہ کیا کچھ ہاتھ لگے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو کہا نا کہ ایک مسلمان وہ ہے، سچا مسلمان وہ ہے جس کی جان مال سے دوسرا مسلمان، زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ تو اگر ہم دوسرے مسلمانوں کے لیے کچھ فزیکلی طور پر نہیں کر سکتے، ان سے فزیکل جہاد میں ان کے لیے شریک نہیں ہو سکتے، تو کم سے کم جہاد باللسان تو کر سکتے ہیں، آواز سے، اپنی زبان سے، اپنی جو جس لیول پر ہے اس لیول پر تو ہم جہاد کر سکتے ہیں، اور یقیناً ہم کر سکتے ہیں، چاہے کچھ بھی کہہ کر ہم اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں، اس جہاد میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اپنی آواز بلند کیجئے۔ اچھا، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان کا ایمان کا سب سے لو لیول، نچلا درجہ وہ ہے کہ ایک برائی ہو رہی ہے، وہ اس کو روک نہیں رہا، بس اس کو دل میں برا جان رہا ہے۔ بے شک ہم اس کو دل میں، تو جو فلسطین کے ساتھ ہو رہا ہے، جو کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کو دل میں تو برا جان رہے، لیکن کچھ فزیکل ایکشن نہیں کر رہے، تو یہ ہمارے ایمان کا نچلا درجہ ہے۔ تو کیا ہم اپنے ایمان کے سب سے لو لیول پر آ گئے کہ ہم صرف دل میں برا جان رہے ہیں، یا پھر ہمیں احساس، ہمیں دکھ صرف اس وقت ہو رہا ہے جب ہم کوئی سوشل میڈیا پر ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ ملبے تلے بچوں کو نکالا جا رہا ہے، ملبے تلے جب بچے کو نکالا گیا، میں نے بھی دیکھی ہیں ویڈیوز، ملبے تلے جب بچوں کو نکالا گیا تو اس کا سر نہیں تھا، وہ مر چکا تھا، یا پھر کوئی ایسی حالت میں تھا، ایسی زخمی حالت میں تھا کہ اس کے بچنے کی کوئی امید ہی نہیں تھی، اس کا باپ اس کو لیے ادھر ادھر پھر رہا ہے۔ سوچیے ان پر کیا بیت رہی ہوگی، اتنے معصوم بچوں پر ظلم ہوا۔ وہ عورتیں جن کا مسلمان اپنی عورتوں کی حفاظت کا ذمہ ہے، وہ عورتوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، وہ عورتیں ہمیں پکار رہی ہیں لیکن ہم کچھ بھی نہیں کر رہے۔ ہم نے اپنی پرائورٹیز، اپنی مصروفیات کن چیز کو بنایا ہوا ہے؟ ہم نے اپنی پرائورٹیز کرکٹ میچز کو بنا لیا، فحش ویڈیوز کو بنا لیا، ناچ گانے کو بنا لیا۔ کون سے ایسے گناہ ہیں جن کو ہم نے اپنی پرائورٹیز نہیں بنایا؟ یہ سوچنے کا مقام ہے، یہ شرمندگی کا مقام ہے کہ آج جو ہمارے مسلمان بھائی بہنوں بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے، کہیں وہ ہمارے ساتھ نہ ہو۔ کوئی دور نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ بھی یہ ہو جائے۔ اگر یہی ہم کرتے رہے، یہ اسی طرح خاموش رہے، غیرت ایمانی نہ جاگی، تو کیا پتہ کل ہم ان کی جگہ پر ہم ہوں، ہماری یہ بلڈنگ ہمارے سروں پر گرا دی جائے گی، وہیں سے کوئی ملک، ہمارا پڑوسی ملک ہم پر بم گرا دے گا۔ ایسے ایٹم بم کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ جو مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت نہ کر سکے، جو ان عورتوں اور بچوں کو شہید ہونے سے، ان کو ظلم سے نجات نہ دلا سکے۔ سوچئے، اور اپنے طور پر جتنا ہو سکے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بوریا بستر باندھے اور فلسطین چلے جائیں، اسرائیل چلے جائیں اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑے ہو جائیں، ان کے بم کے آگے کھڑے ہو جائیں، کہ آؤ مجھے مارو، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ شعور دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، عقل دی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اشرف المخلوقات بنایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تو اس کو استعمال کیجیے، اپنی عقل کو استعمال کیجیے، اپنے شعور کو استعمال کیجیے، اور جس طرف جانا چاہیے اس طرف جائیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حقیقی سمجھ عطا فرمائے، ہم کون ہیں اپنی پہچان عطا فرمائے، اور ان جو ظالم ہیں ان پر اپنا قہر نازل فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔